آج رات بہت افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج ہم لوگوں کے درمیان خطیب العرفان مرزا محمد اشفاق صاحب قبلہ نہیں رہے، ان کی شخصیت محتاج تعارف نہ تھی، نہ ہے اور نہ کبھی رہے گی۔ جس طریقے سے انہوں نے خطابت فرمائی ہے، جس طریقے سے فرش اعضا کی زینت ہمیشہ بنے رہے، جس طریقے کی مجلسیں انہوں نے پیش کی ہیں، اس کو کبھی بھی دنیا فراموش نہیں کر سکتی، بالخصوص اہل لکھنؤ جو ان سے والہانہ عقیدت رکھتے تھے اور عقیدت اسی طریقے سے رکھیں گے۔ ان کے بعد بھی ان کو اسی طریقے سے یاد کیا جائے گا جیسے ان سے ان کی زندگی میں ان کو یاد کیا جاتا تھا۔ چونکہ ایک عظیم شخصیت دنیا سے رخصت ہوئی ہے، اس سے قبل اطہر صاحب قبلہ ان کے بڑے بھائی، ان کا انتقال ہوا، وہ ابھی غم قوم کے اندر تازہ تھا کہ یہ دوسرا حادثہ پھر پیش ہو آیا، اور ہم لوگ اس سلسلے میں بہت غمزدہ ہیں، سوگوار ہیں، پوری قوم سوگوار ہے، اور ہم آپ کے چینل کے ذریعے تمام مومنین کو تعزیت پیش کرتے ہیں، بالخصوص ان کے اہل خانوادے کو تعزیت پیش کرتے ہیں، اور دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ان لوگوں کو صبر جمیل عطا فرمائے اور مرحوم کو جوار معصومین علیہ السلام میں جگہ عطا فرمائے۔